السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شاہد اور آپ دیکھ رہے ہیں شاور نیوز ٹی وی۔ ناظرین، جان نواز علی سے آپ کو خبر دے رہے ہیں۔ جان نواز علی کی بڑی آبادی رکھنے والے شہر بیرانی ٹاؤن میں کرونا وائرس کی وجہ سے لاک ڈاؤن میں کم آمدنی والے افراد کے لیے وزیر اعظم احساس کفالت پروگرام کے 2 سینٹر قائم کیے گئے ہیں۔ ان سینٹر میں سے عورتوں کو 12,000 کی رقم دی جا رہی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر جان نواز علی عبدالحمید بغل نے کہا، ڈپٹی کمشنر سانگڑ کی طرف سے بیرانی ٹاؤن کے لیے 2 سینٹر قائم کیے گئے ہیں، جہاں سے عورتیں 12,000 روپے احساس کفالت کے حاصل کر سکیں گی۔ اس موقع پر احساس پروگرام کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر، مختار کار اور انتظامیہ، پاک آرمی رینجرز اور پولیس اہلکار تعینات کیے گئے ہیں۔